बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पुराना तबादला ख्याल के साथ मैं राजा उस्मान ताहिर और मेरे साथ मौजूद हैं यासिर आरफ। नाज़रीन, एक अफसोसनाक खबर यह है कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मकबूजा कश्मीर की जो खुसूसी हैसियत थी उसको ख़त्म करते हुए जो मोदी सरकार ने इकदाम उठाया था और 370 एक्ट जो ख़त्म किया था और मकबूजा कश्मीर की जो खुसूसी हैसियत थी वो ख़त्म की थी, अब भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने उसको ये कहा है कि जो मकबूजा कश्मीर है वो भारत का अटूट अंग है और जो हुकूमत ने इसकी खुसूसी हैसियत ख़त्म की थी आज़ाद मकबूजा कश्मीर की, वो एक दुरुस्त इक़दाम था हुकूमत का, यानी उस इक़दाम की तौसीक की है भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने। अब दूसरी अफसोसनाक बात यह है कि यहाँ आज़ाद कश्मीर में भी हुकूमत ने इंफॉर्मेशन के हवाले से और मीडिया पे कदम लगाने के हवाले से और मीडिया पे पाबंदियां लगाने के हवाले से भारतीय सुप्रीम कोर्ट की देखा देखी में यहाँ पर भी एक अपनी कानून साज असम्बली में एक बिल पेश किया आज, जिसको डिफॉर्मेशन एक्ट का नाम दिया गया है। और इस एक्ट के तहत कोई भी शख्स, कोई भी मीडिया हाउस, अखबारात, सोशल मीडिया, कोई भी मीडियम होगा, वो हुकूमती शख्सियात के ऊपर, वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर और हुकूमती इदारों के ऊपर तनकीद नहीं कर सकेगा। अब आपको बताते हुए चलें कि जो साफ़ी हजरात हैं, जो हमारे जर्नलिस्ट दोस्त हैं, उनका ज़ाती एजेंडा या ज़ाती मकसद कोई भी नहीं होता है कि हुकूमत को हदफ तनकीद बनाया जाए, हुकूमती इदारों को हदफ तनकीद बनाया जाए। अब एक सिस्टम होता है कि कोई भी हुकूमती इदारा जहाँ करप्शन हो रही है उसमें समेत हुकूमती वज़रा करप्शन कर रहे हैं, वो गलत काम कर रहे हैं, तो जो अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आए हैं तो उनकी गिरफ्त भी होनी चाहिए, उनकी पकड़ भी होनी चाहिए और अवाम को ये हक हासिल है कि वो ये जान सकें कि जो उनके नुमाइंदे हैं वो कहाँ कहाँ पे किस किस तरीके से अगर करप्शन हो रही है तो उसको नामजद किया जाए, उसको बेनकाब किया जाए। और हुकूमती इदारों में खासकर ऐसे बहुत सारे इदारे हैं जहाँ करप्शन के गढ़ बन चुके हैं, तो अगर हुकूमत, अगर मीडिया इनकी निशानदेही नहीं करेगा, मीडिया इनके ऊपर तनकीद नहीं करेगा, तो ये बताया जाए कि फिर किस कानून के तहत ये सिस्टम चलेगा और हुकूमत क्या चाहती है। मीडिया के ऊपर पाबंदियां लगा के क्या ये भारतीय जो इकदाम है उसकी तौसीक यहाँ पे भी तो नहीं हो रही है। आज़ाद कश्मीर में बज़ाहिर लग ऐसे रहा है जिस तरह चौधरी अनवर सरकार इकदाम उठा रही है, मीडिया के ऊपर पाबंदियां लगाने का जो बिल पेश किया गया है कानून साज असम्बली में, क्या ये पास होगा? अगर हो गया तो ये सारी सूरत हाल जो है वो मीडिया के लिए इंतहाई खतरनाक साबित होगी। इसके ऊपर यासर मुझे बताएं कि जो बिल पेश किया गया है आज हुकूमत की जानिब से आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में, जिसे डिफॉर्मेशन एक्ट का नाम दिया गया है, तो ये पास होता है, इम्प्लीमेंट होता है, तो ये इस तरह तो निज़ाम चलता हुआ नजर नहीं आ रहा है कि आप मीडिया का मुंह बंद कर दें। वो लोग जो आप तनकीद कर रहे हैं और जायज तनकीद कर रहे हैं, जो आपकी करप्शन को बेनकाब कर रहे हैं, आप ये चाहें कि वो हमारी कोई सबको जो भी होगा उसको अच्छा लिखें और हमारे ऊपर कोई तनकीद ना करे। बहुत शुक्रिया उस्मान ताहिर साहब। उस्मान ताहिर साहब, आज असेंबली के अंदर ये जो डिफॉर्मेशन एक्ट ये बिल पेश हुआ, उस पर स्पीकर ने अभी ये रोलिंग दी है कि कल इसके ऊपर मुशावरत की जाए इसकी मंजूरी से पहले। अब कल के दिन में असेंबली से ये पता चलेगा कि ये बिल मंजूर होता है या वहां ऐवान के अंदर बैठे हुए लोग जो मेंबरान असेंबली हैं वो इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं। बुनियादी तौर पे ये एक जाल है जिसके अंदर सिर्फ कोई साफी नहीं जा रहे, कोई यूट्यूबर्स नहीं जा रहे। इसके अंदर वाज़े तौर पे ये कहा गया है कि सरकार, हुकूमत, महकमा जात, इदारा जात और सरकारी शख्सियात, उनके ऊपर कोई भी शख्स फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर, उसके अलावा अखबारात, तमाम तर मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, डिजिटल मीडिया, जहां पे भी उनके खिलाफ कोई तनकीद करेगा तो उसके ऊपर ये एक्ट लागू होगा और 90 दिनों के अंदर जो है ना एक सेशन जज उसके ऊपर फैसला देंगे और 2 साल तक की सजा, 50,000 तक का जुर्माना किया जाएगा। 2 साल की कैद की सजा और कैद की सजा और जुर्माना 50,000 तक। अब बुनियादी तौर पर आप देखिए, हम पहले से कहते आ रहे हैं कि जिस शख्स को ये हथकंडे, किसको जरूरत पड़ती है ऐसे हथकंडे करने की? यह हथकंडे करने की जरूरत उनको पड़ती है कि जिन्हें अपने दामन पे आए रोज पड़ते हुए गंदगी के छींटे, उनके दामन पर लगे हुए दाग उन्हें हर रोज तकलीफ देते हैं, उन्हें टॉर्चर करते हैं, उन्हें अजियत देते हैं। तो और उसके नतीजे में फिर वो ये कहते हैं कि ये छींटे, ये दाग, ये जो दिखाने वाली आंख है, मैं इस आंख को फोड़ दूं, इसे देखने वाले इनको, इनके हवाले से सुनने वाले जो कान है, मैं
اس کے اندر میں سیسا ڈال دوں اور اس دن کو محسوس کرنے والا جو ضمیر اور کسی کا دل ہے ہم ان دلوں کو مردہ کر دیں, ان کو بہت ساری ایسی حکومتیں آزاد کشمیر کی گزری ہیں جن کے اوپر کھل کے لوگوں نے تنقید کی ہے, ان کی کرپشن بے نقاب کی ہے, وزراء کی کرپشن بے نقاب کی ہے. اس سے پہلے والی جو گورنمنٹ تھی سردار تنویریہ صاحب کی, اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا میں اتنی زیادہ تنقید کی گئی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ اقدام نہیں اٹھایا. اور چودھری انوار سرکار تو چند ماہ میں ہی انہوں نے ہتھیار پھینک دیے اور ڈر گئے کہ ہو سکتا ہے کہ میری جو ہمارے اداروں میں اور جو اقدامات ہم کر رہے ہیں ان کی کرپشن کہیں بے نقاب نہ ہو جائے. اس سے پہلے کہ کسی طریقے سے کسی میڈیم سے یہ چیزیں باہر آ جائیں, اس سے پہلے پابندی لگا دیں, ان کا گھڑا گھونٹ دیں. ایگزیکٹلی ایسی ہے. تو میں تو کہتا ہوں عثمان طاہر صاحب, آزاد کشمیر کی یہ ہماری چھوٹی سی ریاست, اس کے باشعور باسیوں کو, تمام ریاست کے عوام کو, میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو اور آزادی اظہار رائے کے اوپر یقین رکھنے والے دانشوروں, صحافیوں اور تمام شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو یہ بات اب سوچنا اور سمجھنا ہوگی کہ وہ ایک فیصلہ کن موڑ میں داخل ہو چکے ہیں. 7 ماہ پہلے ایک رات کی تاریکی میں مسلط کیے جانے والے ایک شخص نے گزشتہ 7 ماہ کے اندر اس ریاست کی کا تشخص اور ریاست کا چہرہ جس بھونڈے انداز میں اس کو جنرل نوچا اور اس کا چہرہ مسخ کیا, وہ ایک تاریخ ہے جو 76 سالہ تاریخ میں نہیں ملتی. اور آئے روز ان کے مختلف ہتھکنڈے اور اقدامات ریاست کے ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شخص کی زندگی کو اجیرن کرتے جا رہے ہیں. اور یہ جو کیا جا رہا ہے اس میں, اس گھٹن زدہ ماحول کے اندر, جو شخص کئی فیس بک ٹویٹر کے اوپر اپنے اندر کا کتھارسس کرتا تھا, اب اس سے بھی یہ حق چھینا جا رہا ہے کہ وہ جائز بات بھی اپنی فیس بک پہ نہیں کہہ سکتا. یہ ایک آمرانہ طرز عمل ہے. آج کے اس دور کے اندر یہ آمرانہ سوچ جو یہ کوئی عرب دنیا تو نہیں ہے نا سر کہ وہاں پہ بادشاہ ہے تو آپ بول نہیں سکتے. ٹھیک ہے, وہ اگر کہیں آمریت ہے وہاں پہ تو لوگوں کو فیسلیٹیٹ کرتے ہیں نا, سہولیات کے حوالے سے تو نہیں لوگوں کو انہوں نے اس طرح کیا ہوا. تو یہ ریاست کے اندر یہ ایک منظم کیمپین ہے اور انوار الحق صاحب کا اس ریاست کے اوپر مسلط ہونا اس کا نقطہ آغاز تھا. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طرح انوار الحق صاحب کو اس ریاست کی اس مسند پر بٹھا کر ریاست کے اندر ایک کرائسس پیدا کیا گیا, اب اگلے لمحے میں میڈیا کا کلا گھونٹ کے ایک اگلا سٹیپ جو لیا جا رہا ہے اور اس سب کے ماسٹر مائنڈ, اس سوچ کے کا محرک اگر وہ کوئی شخص ہے تو وہ یہی انوار سرکار ہی ہے. ہم کسی کے اوپر یہ قدغن اس لیے انگلی اس لیے نہیں اٹھائیں گے کہ یہ ایسی سوچ ہے. یہ انوار الحق صاحب کا 25-30 سالہ سیاسی کیریئر اس چیز کے اوپر مورِ تصدیق ثبت کرتا ہے کہ وہ ون مین شو, آمرانہ سوچ, آمرانہ طرز عمل, اپنے خاص حلقہ احباب کو ساتھ لے کر چلنے کی اس روش کے اوپر وہ کاربند ہیں اور اسی کے مطابق یہ پلاننگ کرتے ہیں. انہوں نے جو اپنی ایک فوج ظفر موج رکھی ہوئی ہے, 35 رکنی کابینہ ہے, ایک آزاد کشمیر کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ جو ہے وہ 35 رکنی کابینہ انہوں نے بنائی ہوئی ہے. جس طرح روز ایک پریس کانفرنس میں ان سے سوال بھی کیا گیا کہ آپ کی 35 رکنی کابینہ, انہوں نے کہا جی شکر کریں 135 نہیں ہے, اس سے پہلے 135 رکنی کابینہ ہوتی تھی. مطلب وہ تھوڑی سی بھی ان کے اوپر تنقید کریں تو وہ برداشت نہیں کرتے ہیں. بالکل ایسے عثمان صاحب ہمارے ذرائع ہیں جو مبینہ طور پر جو ان کے اپنے سرکل کے اندر سے وہ یہ بات کہتے ہیں کہ کوئی خبر سوشل میڈیا فیس بک کے اوپر کٹنگ اس کی وائرل ہوئی ہوتی ہے تو یہ اس کو دیکھنے کے بعد پینک ہو جاتے ہیں. بلکہ مبینہ طور پر ایک یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کوئی اخبار کے ایڈیٹر مالک کو یہ بات بھی کہی کہ یار اپنے اخبار میں جو کچھ لگاتے ہیں لگائیں, یار سوشل میڈیا کے اوپر آپ کیوں کرتے ہیں, فیس بک کے اوپر خبریں کیوں چڑھاتے ہیں. وہ اس سے پینک ہو رہے ہیں. اچھا وہ پینک ہونے کے لیے ایک شخص, اور میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کرسی میں ایشو ہے, اس کرسی کے اوپر بیٹھ کے ایک شخص ہے جو کل تک یہ کہا کرتا تھا کہ میں تو مجھے وہ خاص سرکل کے اندر وہ یہ بات کہا کرتے تھے تو میرا کیا, میں تو مرہون منت ہوں, فلاں کے آپ کا شکریہ, جب تک آپ کہیں گے میں اس کرسی پہ رہوں گا, آپ کل مجھے کہیں گے میں اٹھ کے چلا جاؤں گا, میرے اوپر سارا کرم نوازی آپ کی, یہ کہا کرتے تھے. اب اس کرسی پہ بیٹھ کے وہ شخص اپنی کرسی کو مضبوط کرنے کے لیے کس طرح کے سب سے پہلے تو یاسر ہم ان کے سامنے یہ سوال رکھتے ہیں کہ جناب والا آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو 7-8 ماہ کی کارکردگی ہے اس کو سب سے پہلے آپ سامنے رکھیں, پھر ہمیں یہ بتائیں کہ کون سا ایسا میڈیا ہاؤس ہے جنہوں نے بیجا آپ کے اوپر تنقید کی ہو یا ایسی باتیں جن کا آپ سے کوئی تعلق نہ ہو اس کے اوپر انہوں نے بات کی ہو. آپ کے محکموں میں جو کرپشن ہو رہی ہے, جو معاملات ہیں اس کے اوپر جو بالکل ٹو دا پوائنٹ اگر کسی نے بات نہیں کی ہے تو پھر آپ یہ بات کر سکتے ہیں
کہ دیکھیں فلاں چینل نے، فلاں میڈیا ہاؤس نے، یا فلاں یوٹیوبر نے، فلاں فیس بک والے نے، فلاں واٹس ایپ چینل والے نے میرے اوپر یہ بھیجا، تنقید کی ہے، اور اس سے میرا دور دور تک کا تعلق نہیں ہے. لیکن اگر یہ کہا جائے یاسر، اگر یہ کہا جائے کہ اس کے باوجود جو لوگ نشاندہی کر رہے ہیں کہ جہاں کرپشن ہو رہی ہے، برائی کے خاتمے کے لیے جب تک آپ اس کی نشاندہی نہیں کریں گے تو پھر کیسے پتہ چلے گا کہ اس محکمے میں کیا ہو رہا ہے اور آزاد کشمیر گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ تو پھر آپ اس طرح کے جو ہتھکنڈے استعمال کر کے میڈیا کا گلا گھونٹنے والے ہتھکنڈے جناب والا یہ کبھی بھی استعمال نہیں ہو سکیں گے، اور میڈیا کا گلا اس طرح اتنی آسانی سے کوئی آپ کو گھونٹنے نہیں دے گا. ہو سکتا ہے یہ آپ کی خام خیالی ہو، اور یہ خام خیالی انشاءاللہ آپ کو جلد اس کے جو آنے والے دنوں میں آپ کو اور اس کے اوپر پورا ریئیکشن شروع ہو گیا ہے. تمام سیاسی قیادت، آزاد کشمیر کی جرنلسٹ کمیونٹی، کل انہوں نے پروسیشن کا اعلان کیا. اور آپ ایک اور چیز دیکھیں عثمان صاحب، ہم بارہا کہتے ہیں کہ انوار الحق صاحب مختلف جو اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں ان کی ٹائمنگ ایسی اسپیسیفک ہوتی ہے، اور یہ بالخصوص میں قانون، ہمارے جو سلامتی کے ادارے ہیں، یہ ان کے نوٹس میں لانے کی بات یہ ہے کہ انوار سرکار ان مواقع اور اس ٹائم پر اس طرز کی چیزیں سامنے لاتی ہے جب یہ چیز یا تو پاکستان کی سلامتی اور کشمیر کے پاکستان کے تعلق کو متاثر کرنے کا باعث کی ایک انٹینشن محسوس ہوتی ہے، اور یا پھر کرائسس کریٹ کرنے کا ایک باعث بنتی ہے ریاست کے اندر. دیکھیں آج یہ بل پیش کیا گیا. کل پرائم منسٹر پاکستان جو ریاست کا ہر شہری، وہ قوم پرست ہو، وہ پرو پاکستان ہو، وہ دانشور ہو، کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا ہو، پاکستان کے پرائم منسٹر جب آزاد کشمیر کے اندر آتے ہیں تو وہ سب جو ہے نا چشمے ماروشن، دل ماشاد، اپنی جو ہے نا بھائیں کھول کر انہیں ویلکم کرتے ہیں. یہ ان کے لیے ایک بڑے آنر اور خوشی کی بات ہوتی ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان کل آ رہے ہیں، ظفرآباد تشریف لا رہے ہیں، اور موصوف نے آج یہ ڈیفرمیشن ایکٹ کے حوالے سے یہ مسودہ اسمبلی میں پیش کر دیا، اور عین ممکن ہے کل اس کو منظور کروا دیا جائے، اور پرائم منسٹر پاکستان کے حوالے سے پھر لوگوں کے اوپر یہ میسج کنوے کیا جائے کہ اس دن کے اندر ایک ریاست کے اندر کرائسس ہے، احتجاجی مظاہرے ہیں اور بڑی حالات خراب ہیں، جس کا میسج پار ایل او سی کے اس پار وہ ہمارا جو مکار دشمن بیٹھا ہوا ہے اس کو جو جائے گا، یقیناً اس کا میڈیا جو اس کو جس طرح ایکسپلائٹ کرے گا اس کا ایک اور انداز ہوگا. تو سلامتی کے اداروں کو آج کے دن کے اس بل کے حوالے سے بالخصوص نوٹس لینا چاہیے، اور یہ چیز آج کی نہیں ہے. چودھری انوار الحق صاحب بارہا ایسی چیزیں کر چکے ہیں ماضی کے اندر کہ جس کی وجہ سے کرائسس پیدا ہو، جس کی وجہ سے عوام کے اندر اشتعال پیدا ہو، پاکستان کے خلاف یہاں پہ آوازیں بلند ہو. پاکستان جیسا ملک ہے، یہاں پہ یہ قانون نہیں بنا، اور میڈیا کا گلا گھونٹنے کے حوالے سے، سوشل میڈیا کا گلا گھونٹنے کے حوالے سے اس طرح کا کوئی قانون نہیں بنا. لوگوں نے بڑی مخالفت کی ایسی باتوں کی، اور آزاد کشمیر ایک چھوٹا سا خطہ ہے، اور وہاں کے لیے حضور والا نے جناب یہ مسودہ قانون پیش کر دیا ہے اسمبلی میں. اور خاص کر اس کی ٹائمنگ آپ دیکھیں، ادھر بھارتی سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر اٹوٹ ٹانگ ہے بھارت کا، اور ادھر جناب اظہار آزادی رائے کا جو بل ہے اس پہ قدغن لگانے کے لیے، میڈیا کا گلا گھونٹنے کے لیے یہ بل آزاد کشمیر کی کم اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں جو سیاستدان بیٹھے ہیں اسمبلی میں، بڑے جہاندیدہ قسم کے لوگ ہیں اور بڑے باکردار قسم کے لوگ ہیں، جو پرانے سیاستدان ہیں، وہ کبھی بھی اس بل کو پاس نہیں ہونے دیں گے اور اس کی مخالفت کریں گے. اور امید یہی کی جاتی ہے کہ جس طرح یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں یہ کبھی بھی ناقابل برداشت ہیں. اس کے ساتھ ریاست کل جس طرح وزیر پاکستان آزاد کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں، اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اڈاک ملازمین نے جو ہے بڑا وسیع احتجاج کا اعلان کیا ہے، اس کی کیا تفصیل آپ کے پاس؟ بالکل ایسی ہے. یہ ہم نے سوشل میڈیا پہ وہ گردش کر رہی ہے، ایک ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر وہاں کے اڈاک ملازمین کی ہی گفتگو ہے ویژول، اگر ہو سکے تو آپ اس کو ایڈ بھی کر سکتے ہیں اپنے. انہوں نے جو گزشتہ 4 سے 6 ماہ سے تقریباً انہیں تنخواہیں نہیں دی گئی. یہ اڈاک ملازمین جو آزاد کشمیر کے اندر یہ تقریباً 4600 ہے، 4600 کی یہ تعداد ہے. ماضی کی گورنمنٹ کے دوران بھی ان کے حوالے سے جو جب سردار تنویر الیاس خان صاحب برسر اقتدار آئے تھے تو ان سے پہلے جو پرائم منسٹر تھے ان کے دور اقتدار میں اسی طرح فنڈز کی کمی کا کہہ کر ان اڈاک ملازمین کی جو کانٹریکٹس تھے ان کو ریویو کرنے کے حوالے سے جو ہے نا وہ روک دیا گیا تھا. جب سردار تنویر الیاس خان صاحب پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے اس حوالے سے ایک کمیٹی بنائی تھی، اور کمیٹی بنی تھی دیوان علی چغتائی صاحب کی سربراہی میں، یہ کابینہ کی کمیٹی. اس کمیٹی نے اپنی سفارشات پیش کی تھی. ان سفارشات میں یہ کہا گیا تھا کہ جن
मुलाजमीन की तादाद दौरानिया 10 साल का हो गया है, और उनमें से बेशतर वो थे कि जिनकी उम्रें तकरीबन 50 और 55 से आगे बढ़ चुकी थी, यानी एक बड़ी तादाद थी। तो इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे कहा गया था कि 10 साल से जायद वालों को जो है ना वो परमानेंट कर दिया जाएगा, और उसके हवाले से टेस्ट इंटरव्यू का एक क्राइटेरिया रखा गया था कि उसमें से गुजार के उनको किया जाएगा, और उससे कम जो है उनके हवाले से उन्होंने कहा था कि ये पीएससी और एनटीएस तर्ज की इस तर्ज का एक टेस्ट किया जाएगा जिसमें उनकी एहलियत को चेक किया जाएगा, ताकि हमारा मेरिट मुतासर ना हो और वो लोग जो जॉब कर रहे हैं वो अपने डिपार्टमेंट्स के अंदर डिलीवर ठीक कर सके। तो ये रखी गई थी शर्त के इंसानी हमदर्दी के तहत हम इनको परमानेंट करेंगे एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया के तहत। ये रिपोर्ट कैबिनेट में पेश हो गई थी, और उसके बाद इसकी तहरीक की जानी थी, गालिबन इसकी तहरीक कर दी गई थी सेक्रेटरी फाइनेंस को कि इसके हवाले से जो माली अखराजात है और जरूरियात है उसके हवाले से आप अपनी रिपोर्ट दें। इसी असना में साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो है सरदार तनवीर इलियास खान साहब की हुकूमत खत्म हो गई थी और यह मामला जू का तू रह गया था। अब वही नई हुकूमत आने के बाद, अनवार सरकार साहब के आने के बाद, अब तक बेचारे ये 7 माह से बिल्कुल बेयारो मददगार हैं। इनके घरों में तनख्वाहें जो इनको नहीं जा रही, और इन अडॉप्ट मुलाजमीन की बच्चियां, मेरे पास कुछ विजुअल्स भी हैं आए थे, उन्होंने इसके ऊपर आवाज उठाना शुरू कर दी है कि हमारे वालिदैन जो है उन्हें जब तनख्वाहें नहीं मिल रही तो हम खाएं कहां से। यही तो वो चीजें हैं उस्मान साहब, हम कहते हैं कि जब जो शख्स और ऊपर से दावा किया है कि मैंने 25 अरब रुपया खर्च किया है अब तक, और बड़ी शफाफियत से खर्च किया, जो शफाफियत है उसके ऊपर 1 रुपए की करप्शन। उस्मान साहब क्या अभी हम आप बताएंगे कि सिर्फ लोकल गवर्नमेंट के जो फंड एमएलए और वज़रा को दिए गए हैं उसके अंदर ही ऐसी करप्शन वो सामने आएगी कि अनवार साहब शायद 22-24 अरब रुपए को जस्टिफाई करना है तो दूर, ये जो एक कुछ अरब रुपए या कुछ करोड़ों में ये रकम है, इसी को नहीं जस्टिफाई कर सकेंगे। इसीलिए तो वो ये कुछ करने जा रहे हैं ना, कदगन लगाने जा रहे हैं कि कल जो जब चीजें सामने आनी है तो इनके हवाले से मैं कहां जवाब दूंगा कि इतनी पारसाई से, इतनी सादगी से, इतनी आजजी से और इतनी कफायत शारी से मैं इस रियासत को चला रहा हूं, और ये दूसरी तरफ से नीचे करप्शन की जो है नहरें बह रही हैं, करप्शन के हवाले से जो नीचे लोग जो है ना वो कर रहे हैं, तो उसको मैं कैसे जस्टिफाई करूंगा। तो ये चीजें जितनी भी हैं ये सारी लफाजी की हद तक हैं, ये गुफ्तन, निशिस्तन, बर्खास्तन है। वो एक आमराना सोच के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन हम फिर अगेन कहते हैं कि अब रियासत के लोगों को, रियासत के हर बाशऊर शख्स को इसके ऊपर आगे बढ़ना होगा कि वो उन्हें एक बंद करी, एक जिस तरह हम पार के हवाले से रेफरेंस देते हैं कि वहां पे एक जिंदा जेल, ओपन जेल, उसके अंदर लोग मुकैयद हैं। तो इस जो है ना ये कदगन लगाने के बाद आजादी हज़ारे राय पे आजाद कश्मीर के दूर अफ्तादा इलाके में बैठने वाला शख्स जो अपनी इज़हारे राय भी नहीं कर सकेगा, तो क्या वो एक जिंदा कैद के अंदर एक जेल की मंजर ये रियासत नहीं पेश करेगी? डेफिनेटली करेगी। बिल्कुल। यासर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आने वाले दिनों में हम आपको मजीद बताएंगे कि ये जो हुकूमत ने बिल पेश किया है डेफर्मेशन एक्ट आज़ाद कश्मीर काउंसिल असम्बली में, इसकी क्या पोजीशन है, क्या ये बिल पास होता है, अगर ये पास होता है इसकी हैसियत क्या रहेगी, और मीडिया का गला घोंटने की जो कोशिश की जा रही है चौधरी अनवर उल हक सरकार के हवाले से, इस हवाले से मजीद तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। अपना दोस्तों रिश्तेदारों का ख्याल रखिएगा। नाज़रीन, खुदा हाफिज़।